اکابر علماء صحابہ میں سے جن سے امت کو حدیث کا ایک بہت بڑا ذخیرہ شریعت کا بہت بڑا حصہ ملا. دمشق کی جامع مسجد میں ان کا درس ہوتا تھا, ہزاروں کا مجموع ہوتا. فرماتے میں ان سے ملا, میں نے ان سے یہی سوال کیا جو حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا تھا. انہوں نے مجھے وہی جواب ارشاد فرمایا جو سیدنا صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ علیک بکثرت السجود للہ, کہ جنت کا داخلہ چاہتے ہو, مقام قرب حاصل کرنا چاہتے ہو تو پھر سجدوں کی کثرت کرو. ہاں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک, آپ کے صحابی سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں کل کے درس میں گزرا کہ سر رسول, آپ کے رازدار صحابی, وہ آپ کا معمول نقل کرتے ہیں. فرماتے ہیں اذا حزبہ امر صلی, اور ایک روایت میں ہے اذا حزنا, آپ کو جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا آپ نماز کی طرف متوجہ ہو, جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا آپ نماز کی طرف متوجہ ہو. اور ایک روایت میں جب بھی آپ کو کوئی پریشانی آتی آپ نماز کی طرف متوجہ ہو. دیکھیے امت کو آپ نے تمام مراحل میں, اگر کوئی حاجت ہے تو صلاۃ خواہ, اگر کوئی معاملہ جائز, کئی سارے معاملے پیش آ گئے اور کسی ایک کو اختیار کرنا ہے تو کیا کیا جائے, اللہ سے مشورہ کرے. اور اللہ سے مشورہ کیا ہے, صلاۃ استخارہ. انسان ہے, بتقاضا بشریت کوئی غلطی ہو گئی, صلاۃ توبہ, دو رکعت نماز صلاۃ توبہ. بارش کے موقع پر صلاۃ استسقاء, خوشی کے موقع پر مسلمانوں کو خوشی کے دن دیے, اجتماعی دن دیے, خوشی کے دن دیے, صلاۃ عید, صلاۃ عید. تو تمام مراحل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو نماز کی طرف, متوجہ. اور ایک روایت میں عجیب الفاظ ہیں, صحابی سیدنا ابو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اذن اللہ لعبد فی شیء افضل من الرکعتین یصلیهما. اللہ اپنے بندوں کو جتنی بھی خیر کی توفیق دیتا ہے ان خیر کے کاموں میں اللہ سب سے افضل جس چیز کی توفیق دیتا ہے وہ دو رکعت نماز. اور اذن کے معنی متوجہ ہونے کے بھی ہے کہ اللہ اپنے بندوں کے جس عمل پر سب سے زیادہ متوجہ ہوتا, فرمایا وہ دو رکعت نماز.